इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हुई जिस तरह लाहौर कलंदर्स ने परफॉर्म किया, एंड टाइम एंड अगेन हम बार बार यहाँ अपने प्लेटफॉर्म पे भी यही बात करते हैं कि एक एग्जाम्पल है, एक लाहौर कलंदर जो है ना वो एक केस स्टडी है सारी उन फ्रेंचाइज के लिए जो अभी एग्जिस्ट करती हैं कि किस तरह आप मैच विनर्स खुद डेवलप करते हैं और फिर उन मैच विनर्स को मैदान में उतारते हैं कि अब हमें जीत के दो गेम्स। नहीं बिल्कुल, देखें, आपने जैसे बताया कि 4 सालों में लाहौर की परफॉर्मेंस इनिशियल 4 सालों में इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन वो लर्निंग पीरियड था हमारे लिए और इसमें हम यही कोशिश करते रहे कि हम चीज़ों को कैसे बेहतर करें, किस तरह से इम्प्रूव करें अपनी चीज़ों को। उसमें एक ही बात समझ आई कि जो आपकी कंसिस्टेंसी है किसी भी चीज़ के ऊपर फर्स्ट ऑफ ऑल आपका एक तो बिलीव होना चाहिए, जो आप काम कर रहे हैं आपको पता होना चाहिए कि उसकी आपकी डायरेक्शन ठीक है। रिजल्ट आने में टाइम लगता है, लेकिन उसमें वही आपका टेम्परामेंट का टेस्ट भी होता है। ये आसान नहीं था क्योंकि 4 साल मुझे याद है हर तरह की जो आपको तनकीद है उसको बर्दाश्त करना पड़ता है। इवन आपके फैमिली मेंबर्स जो हैं वो भी आपको बाज़ दफ़ा ये कहते हैं कि यार ये आपसे नहीं होगा, ये छोड़ दें, या शायद किसी और को ले आएं या जिसको चेंज कर लें या उसको रख लें। बहुत सारी चीज़ें आपको बर्दाश्त करनी भी पड़ती हैं, सुननी भी, लेकिन मैं समझता हूँ ये आपकी एक लर्निंग का हिस्सा है और अगर आप चीज़ों को, तनकीद को पॉजिटिवली लें तो उस पे अपने प्रोसेस पे बिलीव करें, अपनी ऑनेस्टी पे बिलीव करें और सच्चे दिल के साथ मेहनत करें तो डेफिनेटली ये हो नहीं सकता कि आपको उसके रिजल्ट्स ना मिलें। समीन, आप मुझे खुश से ज्यादा उदास क्यों लग रहे हैं? क्योंकि आप वेव ऑफ कर रहे हैं, प्लेयर्स जा रहे हैं, वो पूरी फैमिली जो कि पिछले 6-7 महीने से, मुझे आप उदास क्यों लग रहे हैं? पूरी रात सेलिब्रेशंस हुई हैं, मुझे तो ऐसा लग रहा है। समीन, इज दैट द केस? आपने बिल्कुल यू गॉट इट एब्सोल्युटली राइट, क्योंकि देखिए 4 महीनों से आप जब इकट्ठे टाइम गुजार रहे होते हैं, 4 हफ्तों से, तो ये आसान नहीं होता। बिल्कुल एक फैमिली की तरह हम वहाँ पे रह रहे थे और हमारे जो जिस तरह अब लाहौर की जो टीम है वो टीम से ज्यादा फैमिली है। शाहीन हो, हारिस हो, राशिद हो, डेविड हो, इवन लोकल जो है, और जितना ज्यादा हम लोग मजा कर रहे थे, बल्कि कल ग्राउंड में जाते हुए मैं शाहीन को कह रहा था कि मैं उदास हो जाऊंगा क्योंकि तुम चले जाओगे। तो वो एक फैमिली के साथ जो गुड बाय वाला सीन ऐसा एक उदासी वाला सीन था, लेकिन यह है कि ऑब्वियसली वी ऑल प्रोफेशनल, वी अंडरस्टैंड दैट। चले जी, हमारी स्क्रीन पे माशाल्लाह रौनकें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। समीन के आने के थोड़े लम्हात बाद जो है इंजी भाई भी हमारे साथ मौजूद हो गए। अस्सलाम वालेकुम इंजी भाई, वेलकम टू जोर का जोड़। मजा आ गया कल के मैच में आपको भी? जी वालेकुम अस्सलाम, और मेरा भी समीन भाई को, मुश्ताक को, बाकी सारों को भी सलाम। बिल्कुल, मेरे ख्याल में इससे अच्छा फाइनल नहीं हो सकता था कि जो कल फाइनल हुआ था, जो कल क्रिकेट हुई है ना, मेरे ख्याल में इससे अच्छी नहीं हुई। क्योंकि जी मैच के फर्स्ट हाफ में क्योंकि जी मुल्तान सुल्तान वालों ने पूरा हमला कर रखा था। 15-16 ओवरों के बाद शाहीन ने जाके मैच चेंज किया और बड़ा जबरदस्त हुआ। और फिर मुल्तान सुल्तान ने पहले 10 ओवरों में जिस तरह उन्होंने 101 रन कर लिया था और उनकी विकेटें भी नहीं गिरी हुई थी, तो लग रहा है वो भी वही है और आखिरी ओवर तक पता नहीं चल रहा था। तो मेरे ख्याल में देखने वालों के लिए, हम खुद भी ऐसा लग रहा था कि जिस तरह डग आउट में ही बैठे हैं। तो बड़ा जबरदस्त मैच था और मैंने कहा समीन भाई को और पूरी लाहौर कलंदर के प्लेयर्स को, मैनेजमेंट को मुबारक हो। क्योंकि जी, और बड़ी बात है कि जी दूसरी दफा जीत रहे हैं और बेहतरीन, जबरदस्त। अच्छा जी, समीन साहब, जी एक सवाल जो है ना वो हम सोच भी रहे थे, अभी आपस में हम डिस्कस कर रहे थे, आपसे ये पूछें या नहीं पूछें? नहीं, फाइनल मैं कहूँ फाइनल ना समीन थोड़ा सा जो है वो फीका रह गया। और पता है क्यों फीका रह गया? बिकॉज वी ऑल वाज एक्सपेक्टिंग कि वंस लाहौर कलंदर्स जीतेगी तो हमें कहीं ना कहीं से गद्दाफी के किसी एंट्रेंस से मे बी सन ग्लासेस लगाए, लाइट बंद होगी और ठक करके स्पॉटलाइट पे राना फवाद साहब दिखेंगे। बिकॉज शुरू के में अगर 3 से 4 सीजन्स की बात करूं तो फवाद साहब जो है ना वो ही वाज दी हाईलाइट, चाहे लाहौर कलंदर्स को शिकस्त हो रही थी कि नहीं, बट ही वाज द बिगेस्ट स्टार ऑफ PSL। कहाँ गायब हो गए हैं? कहाँ आपने छुपा दिया उनको? नहीं, कहीं नहीं छुपाया। ऑब्वियसली वो अब फ्रेंचाइज में इन्वॉल्व नहीं है 3 साल 4 साल से।
لیکن دیکھیں ہمارا جو فوکس رہا، اب اگر ہماری 8 سالوں کی جرنی دیکھیں تو 4 سالوں میں آپ کو ایک سرٹن فوکس نظر آئے گا، اور لاسٹ جو 4 سال ہے اس میں آپ کو فوکس تھوڑا سا ڈفرینٹ نظر آئے گا. اب ہمارے لیے جو ہمارا فیس ہے، جو ہمارا سٹار ہے، جو ہماری فرینچائز کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، وہ ہمارے کیپٹن ہیں شاہین شاہ افریدی. اور ہماری کوشش رہتی ہے کہ ہم لوگ زیادہ سے زیادہ بیک گراؤنڈ میں رہیں، اور جو ہمارے جو پلیئرز ہیں ہم ان کو فرنٹ پہ لائیں، کیونکہ یہ جو سارا کام آپ اگر دیکھیں نا تو یہ پلیئرز کے ہی دم سے ساری رونق ہے. یہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں اس ساری اپریسیشن کو. یس، مینجمنٹ کا رول ہے کہ ان کو سپورٹ کرے، اور جہاں پہ خدا نخواستہ بری پرفارمنس آئے اور کرٹیسزم آئے، دین وی نیڈ ٹو کم فارورڈ. تو اب ہمارا جو برانڈ ہے اس کی جو ریپرزنٹیشن ہے وہ شاہین شاہ کرتے ہیں، یا حارث روف کرتے ہیں، یا راشد کرتے ہیں، یا ڈیوڈ کرتے ہیں. اور یہ ہماری فلسفی ہے کہ یہ کرکٹ کی فرینچائز ہے اور اس کو کرکٹرز کو ہی آگے سامنے آنا چاہیے. رائٹ. ایک اور جو ظاہر ہے مشی بھائی ارام، بیکاز سمین از ود اس فار اے ویری شارٹ ٹائم، تو ہم چاہ رہے تھے ذرا ان کے ساتھ سوالات ہم نپٹا لیں. سمین، اندازہ یہی ہو رہا ہے کہ فیزز میں فرینچائز مینجمنٹ آپ کی جا رہی ہے. پہلے بلڈ اپ فیز تھا، ناؤ اٹ از ڈیلیورنگ ریزلٹس، آپ یہ دیکھ رہے ہیں. اگر اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اس سال جیسے لاہور قلندرز ہاکی میں بھی جو ہے وہ پارٹنرشپ کر رہا ہے وتھ پاکستان ہاکی فیڈریشن اینڈ آل. آئی تھنک آئی شوڈ ناٹ آنسر دس، بٹ واٹس نیکسٹ فار لاہور قلندرز؟ اب ہم کیا ایکسپیکٹ کریں؟ میں PSL 9 کی بات نہیں کر رہا، لاہور قلندرز برانڈ کی بات کر رہا ہوں کہ واٹ از دا نیکسٹ بگ تھنگ کمنگ فرام یور اینڈ؟ دیکھیں، جب برانڈ ہم نے بلڈنگ کی تو آبویسلی ایک چیلنج تھا برانڈ کو ڈیولپ کرنا. الحمدللہ برانڈ از ڈیولپڈ، PSL کا بھی اور لاہور قلندر کا بھی. اب جو نیکسٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس برانڈ کو کس طرح سے فردر لیوریج کر سکتے ہیں ٹو ڈو یور کنٹریبیوشن ٹورڈز دا سوسائٹی. ہاکی کی آپ نے بات کی، اسی طرح ہائی پرفارمنس سینٹرز ہیں جو ہمارے پلانز میں ہیں. ابھی ہم نے لاہور میں ایک ہائی پرفارمنس سینٹر جو کافی دیر سے بنایا ہوا ہے، اب انشاءاللہ کراچی میں بھی بڑی جلدی ایک نیا ہائی پرفارمنس سینٹر بننے جا رہا ہے. لاہور میں ہمارا پلان ہے 6 سے 7 ہائی پرفارمنس سینٹر اور بنانے کا، اور اسی طرح یہ پاکستان کے باقی شہروں میں بھی ہم ہائی پرفارمنس سینٹر بنانا چاہتے ہیں. کیونکہ اب اگر آپ دیکھیں تو یہ جو گراس روٹ پہ کرکٹ یا سپورٹس کی ڈیولپمنٹ، میں اس کو سپورٹس کی کہوں گا کیونکہ کرکٹ تو ایک سپورٹ ہے، جو باقی سپورٹس ہیں اس میں بھی مور اور لیس اگر آپ دیکھیں تو ایتھلیٹ ٹریننگ جو ہے مور اور لیس سیم ہوتی ہے. آپ کی فزیکل فٹنس ہو، ڈائٹس ہو، یا ادر چیزیں ہو. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس برانڈ کو لیوریج کرتے ہوئے جو گراس روٹ لیول کے اوپر ہمارے جو ینگسٹرز ہیں ان کو بہتر سے بہتر اپرچونٹی پرووائڈ کریں، تاکہ وہ نہ صرف کرکٹ میں بلکہ ہاکی میں یا فٹ بال میں یا باقی سپورٹس میں بھی آگے چل کے پاکستان کو سرو کر سکیں. بالکل. اور آپ کے اگر میں پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام کی بات کروں سمین، تو ہمیں ہر سال کوئی نہ کوئی ایک نئی شکل دکھتی ہے جو کہ آپ کے پلیئر ڈیولپمنٹ پروگرام سے آتا ہے. اور آ کے بالکل ابھی آخری لمحات میں PSL 8 میں ہمیں احسان حفیظ کا دیدار کروایا گیا لاہور قلندرز کی طرف سے. اب آگے اور کتنے ایسے چراغ کہیں چھپا کے آپ نے رکھے ہوئے جو ابھی تراشے جا رہے ہیں، جو ہمیں پھر PSL 9 میں ایک دم سے سامنے دکھیں گے؟ ہیں ایسے ابھی بھی ہمارے پاس پاکٹ میں لوگ؟ جی ہمارے پاس اس وقت 128 لوگ ہیں جو کرکٹ ہماری ہائی پرفارمنس سینٹر ہے لاہور میں، اس میں اسٹوڈنٹس ہیں. اور اس 128 بچوں میں سے جو 30+ جو کڈز ہیں وہ ہمارے ٹاپ ریٹڈ کڈز ہیں، اور ان پہ بھرپور کام ہو رہا ہے. ان میں سے کچھ جو ہیں وہ 12 سے 15 سال کی ایج کے ہیں، جو کہ آبویسلی ابھی بہت چھوٹے ہیں لیکن ان میں ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے. اور ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ان کو ساتھ لے کے چلیں، ان کو گروم کریں. ابھی اس دفعہ اگر آپ دیکھیں تو ہمارے PSL کے اسکواڈ میں جو نیو ایڈیشنز تھے اس میں 7 لوگ ایسے تھے جو PDP سے، اور ہماری کلاس آف 22 جو تھا، جو ہمارا انیشیٹو تھا انڈر دا PDP ود یارکشائر، جو 6 مہینے پہلے ان بچوں نے اوپن ٹرائل دیے. احسن بٹی تھے، طاہر بیگ تھے، جلاد خان تھے، شین ڈیڈزل جو ساؤتھ افریقہ سے ہیں وہ تھے. تو ان لوگوں نے 6 مہینے ہمارے ساتھ رہے ہیں. یہ گھر نہیں گئے، تھوڑی دیر کے لیے جاتے تھے، نبیبیا گئے، اور دن رات ان کے اوپر کام ہوا اور محنت ہوئی. اور ہمارا کانفیڈنس تھا کہ اگر ہم ان لڑکوں کو جب چانس دیں گے تو انشاءاللہ یہ پرفارم کریں گے. اور سب سے زیادہ خوشی کی بات مجھے سیمی فائنلز میں جو پشاور کے خلاف ہمارا میچ تھا اس کی ہوئی، کیونکہ لاہور کی ٹیم جو تھی وہ اسٹرگل کر رہی تھی.
چیز کرنے پہ، اور ایک طرح سے سب ٹیموں کو یہ پتہ لگ گیا تھا کہ اگر ہم ٹاس جیت کے ان کو چیزنگ پہ بھیجیں گے تو یہ انڈر پریشر آئیں گے. تو اس وقت 2 پلیئر ڈیولپمنٹ کے پلیئرز کا اسٹوڈ اپ کرنا، لائک طاہر بیگ اور احسن بھٹی، اور بغیر کسی اتنے بڑے اسٹیج کے ایکسپوجر کے اپنے نروس کو کنٹرول کرنا اور ڈیلیور کرنا اور ٹیم کی جیت میں کردار ادا کرنا، اس سے زیادہ فخر کی بات ہمارے لیے کوئی نہیں ہو سکتی تھی.